السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسوله الکریم، اما بعد. محترم صدر صاحب، مہمانان عظام، ذمہ داران مرکز اور سرپرست اور عزیز طالبات، اللہ تعالیٰ کا بے انتہا شکر احسان ہے کہ آج اللہ تعالیٰ نے ہمیں 18واں سالانہ جلسہ منانے کی توفیق عطا فرمائی ہے. تو اس سال فضیلت کا شعبہ ایک اضافہ کیا گیا، لہذا میں سب سے پہلے فضیلت کی طالبات کو میں دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے سند حاصل کر لیں. سعاد صدیقہ بنت روح الامین، سید حسین صاحب کے. تو فضیلت الشیخ حافظ سید حسین صاحب عمری مدنی حفظ اللہ کے بدست سند حاصل کریں گے. نفیسہ بنت چاند بادشاہ، سیدہ قطرۃ الندا بنت لیاقت علی، شاہینہ بنت قاسم، سعاد صدیقہ بونت اڑیشہ، نفیسہ بنت چاند بادشاہ وجے واڑہ آندھرا پردیش، سیدہ قطرۃ الندا بونت اڑیشہ، شاہینہ بنت قاسم ولفلم پرکاشم، جمیل النساء بنت عبد القادر پڈنا ضلع کرشنا، زرینہ بنت عبد القیوم پڈنا ضلع کرشنا، وحیدہ پروین بنت عبد الوہاب گڑی واڑہ ضلع کرشنا، اسی طرح ہمارا ایک رواج ہے کہ عالمیت کی سند ہم اس وقت دیتے ہیں جبکہ ایک سالہ رپورٹ وہ لوگ لا کر پیش کرے. تین سال جن طالبات نے رپورٹ لا کر پیش کیے ہیں ان کو ہم اصلی سند سے نوازتے ہیں، عالمیت کی سند ہے. تو یہ سند تو ہمارے مہمان خصوصی ڈاکٹر آصف عمری حفظ اللہ دعوت دیتا ہوں کہ آپ اپنی طالبات کو ان اسناد سے نوازیں. سعاد صدیقہ بنت روح الامین بونت اڑیشہ، نفیسہ تسنیم بنت چاند بادشاہ وجے واڑہ ضلع کرشنا، سیدہ قطرۃ الندا بنت لیاقت علی بونت اڑیشہ، شاہینہ بنت قاسم ولپلہ ضلع پرکاشم، جمیل النساء بنت عبد القادر پڈنا ضلع کرشنا، زرینہ بیگم بنت عبد القیوم پڈنا ضلع کرشنا، وحیدہ پروین بنت عبد الوہاب گڑی واڑہ ضلع کرشنا، فریدہ بادشاہ بنت فریدہ بنت بادشاہ وجے واڑہ، رومانہ آفری بنت ضیاء اللہ گنٹور. اور اس کے بعد جو بھی طالبات اپنا رپورٹ پیش کریں گے انشاءاللہ ان کو بھی ہم سمن سے نوازیں گے. اب تک میرے پاس جو رپورٹس آئے ہیں ان کو ہم دیے ہیں، اگر آئندہ بقیہ طالبات پیش کریں گے تو انشاءاللہ ان کو بھی ہم سند سے نوازیں گے. تو ان سال جو فارغ ہونے والی ہماری طالبات ہیں، تو طالبات کا نام لوں گا تو آ کے اپنی سند حاصل کریں. اور سند مولانا نصیر عمری حفظ اللہ وجے واڑہ سے میں درخواست کرتا ہوں کہ آپ اپنے بدست ان طالبات کو نوازیں سند سے. آمینہ بنت رفیع بادشاہ کیکلون ضلع کرشنا، تسلیمہ بنت صالح. اور یاد رکھیے ان سال جو طالبات فارغ ہو رہی ہیں ان کو عالمیت کی سند اور کمپیوٹر کی سند اور ٹیلرنگ کی سند اور اسی طرح سمر کیمپ جو منعقد ہوا تھا 3 دن کے لیے تو اس کی سند بھی دی جا رہی ہے. تسلیمہ بنت صالح ٹی پی جی تاڑے پلی گڑم ویسٹ گوداوری، عائشہ بنت قاسم جیلگ ملی ویسٹ گوداوری، آفرین بنت عبدالعزیز چندنا پور تلنگانہ، شیما سعدیہ بنت عبد القادر وجے واڑہ ضلع کرشنا، مریم بنت شبیر احمد کیندرا پاڑہ اڑیشہ، فریدہ بیگم بنت رفیع چنپان رکھا ضلع کرشنا. آسیہ خاتون بنت اکبر پڈنا ضلع کرشنا،
قمر النساء بنت عبد الرحمن وجے واڑا ضلع کرشنا حمید النساء بنت نعمت اللہ پڑنا ضلع کرشنا تو اس سے پہلے ابتدا میں جو حاضری کے انعامات ہم دے چکے ہیں تو موڈرن میں جو طالبات سال کے 12 مہینے برابر اپنے حاضری کا مظاہرہ کیے ان کو اسناد سے نوازے تھے اب عالمیت میں جو طالبات 100% حاضری دیے ہیں ان کو بھی ہم سند سے نوازتے ہیں شرمیلا بنت ننا ثانیہ جناب عبد القدیر صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ اس سند ان کو نوازیں شرمیلا بنت ننا رحیمہ بنت سبحانی ثانیہ نازیہ بنت فخر الدین ریشمہ بنت میرا ولی اس کے علاوہ انگلش میڈیم میں جو طلبہ و طالبات جو امسال داخل ہوئے ہیں الحمدللہ ان کی حاضری بھی اچھی رہی تو ان کو بھی ترجیحی طور پر سند سے نوازتے ہیں محمد ایان محمد حذیفہ بن حسین شیخ عمران بن شیخ چھوٹا ایاز عبدالقیوم ایاز بن عبدالقیوم تسلیم بنت عبدالقیوم الحمدللہ اسناد کی کارروائی ختم ہو چکی ہے اب انعامات کی باری ہے محترم سامعین اکرام ہمارے اس اجلاس کے صدر جلسہ مولانا حافظ سید حسین عمری مدنی حفظہ اللہ کو مرکز کے طرف سے چھوٹا تحفہ دیا جا رہا ہے جناب ڈاکٹر سعید احمد صاحب ان کو پیش کریں گے یہ سند بلال مری مانگے ہیں جناب ڈاکٹر آصف عمری صاحب کو تیلگو دائی جناب الیاس صاحب مریم بنت شبیر احمد آ کر اپنی سند لے لیں بچے آئیے کلاس ہاں
موجود ہیں. ہے نانا کتابہ ہے آج کتابہ ہے فضیل تم آئے ہیں عالمیت کی عالمیت کیسا ہے ترتیب کے کتابہ کے بولو ہر کلاس کے فرسٹ سیکنڈ انعام بول کے پہلے صدر صاحب کو اس کے بعد مہمان ان شاء اللہ ظہر کی نماز 1:40 کو ادا کی جائے گی. فضیلت ہر کلاس میں فرسٹ اور سیکنڈ جو سالانہ امتحان میں نمبرات حاصل کیے ہیں ان کو انعام سے نوازا جا رہا ہے. تو میں نام لوں گا تو ہر طالب آ کر اپنا انعام لے کر آ لیں. تو فضیلت کا پہلا انعام نفیسہ بنت چاند بادشاہ. تو ہمارے صدر محترم حافظ سید حسین مدنی کو دعوت دے رہا ہوں کہ آپ ہمارے طالبات کے نام سے انعام سے نوازیں. دوسرا انعام سعاد صدیقہ بنت روح الامین. ثالثہ کا پہلا انعام آمینہ بنت رفیع بادشاہ کئی کلو الادب المفرد. اور دوسرا انعام تسلیمہ بنت صالح ٹی پی جی گلشن رسالت کی مہکتی ہوئی کلیاں. ثانیہ کا پہلا انعام تقیہ بنت عبد الغفار منہاج المسلم. اور ثانیہ کا دوسرا انعام صادقہ بنت بشیر اللہ پوری اسلام کی بیٹیاں. عالمیت سال اول کا پہلا انعام مبشرہ بنت مقصود. اولا کا دوسرا انعام مدیحہ بنت محبوب شریف. تمہید کا پہلا انعام باجر النساء زندگی سے لطف اٹھائیے. دوسرا انعام یاسمین سلطانہ بنت رفیع. تو میں ہمارے مہمان خصوصی کو بھی دعوت دیتا ہوں کہ آپ انعامات کو تقسیم کریں. باجر النساء تمہید یاسمین سلطانہ اور ڈپلوما حبیبہ صحابہ کی مثالی بیویاں. شبینہ دوسرا انعام. اور سمر قیام کا پہلا انعام آمینہ بنت رفیع. آ جانا سرکار آئیے جلدی آئیے ڈپلوما والے. پہلا انعام حبیبہ اور دوسرا انعام شبینہ. اور سمر قیام کا پہلا انعام آمینہ بنت رفیع اور دوسرا انعام عاکفہ بنت اسماعیل ثانیہ اور تیسرا انعام صادقہ بنت بشیر ثانیہ. تو ہر سال کی طرح ان سال بھی پورے کلیہ کا انعام دیا جا رہا ہے جو طالبہ پورے کلیہ میں اوسط کے لحاظ سے زیادہ نمبرات حاصل کرتی ہیں اس کو خصوصی انعام دیا جاتا ہے. تو ان سال اس خصوصی انعام حاصل کرنے والی طالبہ مبشرہ بنت مقصود اولا کی طالبہ ہے کہ وہ آئیں خصوصی انعام حاصل کریں. کہا ہے مبشرہ اولا خلاص مورن کل رزلٹ آیا نہیں نا. دھیان رکھنا سب بولے ہم